الله الله الله. پہلی دفعہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں عمل سورۃ قدر کا چاند کی پہلی کو ایک بار عشاء کے بعد بس ایک دفعہ پڑھ کے سو جائیں جب سونے لگے ایک دفعہ پڑھ لیں چاند کی دوسری کو دو بار ہر رات بڑھتی جائے عمل بڑھتا جائے اب ذرا سورۃ انا انزلنا کے کمالات کا ذرا تھوڑا سا تذکرہ سن لیجیے سورۃ انا اس کا چاند سے شروع کرنا ہے آپ دہرائیں یہ چاند کی پہلی کو ایک بار اور جس طرح دن گزرتے جائیں اور ہم نے اس کو چاند کی کب تک پڑھنا ہے پندرہ تک پڑھنا ہے کیونکہ چودہ کی رات کو غور سے سمجھے گا چودہ کی رات کو چاند عروج پہ ہوتا ہے پندرہ کی رات کو ڈھلنا شروع ہوتا ہے ڈھلنے سے پہلے عمل چھوڑ دینا ہے ارے میلے سے آ جانا ہے واپس ارے میلے سے واپس آ جانا ہے اب اس کے کمالات سنیں اس کی برکات سنیں اب جو بندہ اس کو پڑھے گا اور ایک کوئی طلب ہو کوئی ایک مسئلہ ہو اس کو دل میں رکھ کے چند مہینے نہیں گزریں گے یا اسی مہینے یا چند دن یا چند مہینے بس چند دن یعنی اسی مہینے میں اللہ اس کا وہ مسئلہ حل کر دے گا صرف ایک بار صرف انا انزلنا پڑھنی بس چاند کا انتظار میں رہنا ہے یہ چاند کب نظر آتا ہے آپ یہ صرف انا انزلنا سوتے وقت پڑھ کے سوچیں سوتے وقت پڑھ کے سوچیں کوئی ایک چاہت کوئی ایک مقصد کوئی ایک مراد کوئی ایک مشکل کوئی ایک آخری پریشانی یا آخری مسئلہ وہ کوئی بھی ہے اسے دل میں رکھ لیں ایسا غیبی نظام متوجہ ہوتا ہے یقین جان کیوں اب میں اس کا ایک راز بھی بتاتا ہوں وہ راز یہ ہے جس طرح چاند آپ نے ابھی سنا جس طرح چاند کی چاندنی بڑھتی چلی جاتی ہے اس طرح جلال بھی بڑھتا چلا جاتا ہے جلال بھی بڑھتا چلا جاتا ہے چاند کی چاندنی بڑھتی ہے تو قدرت کا جلال بھی بڑھتا چلا جاتا ہے بہت زیادہ بڑھتا چلا جاتا ہے جلال آخری درجے میں جلال بڑھتا چلا جاتا ہے بالکل اسی طرح ہماری تعداد بھی بڑھتی چلی جاتی ہے تعداد بھی بڑھتی چلی جاتی ہے اور اس بڑھتی ہوئی تعداد میں اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل میرے رب کا کرم بھی اسی طرح متوجہ ہوتا چلا جاتا انوکھا عمل انوکھے عمل کا انوکھا نظام ہے انوکھا عمل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.